बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं आपकी जमात पंजुम की उर्दू की टीचर हूँ। आज जो हम अपने सबक की तरफ बढ़ रहे हैं वो है हमारा रिवीजन वर्क। जो हमने मंथ जून और जुलाई में हमने किया था वो मैं सब आपको अभी कॉपी में बोर्ड पे करके आपको अपनी क्लास में दिखाऊंगी। और हमारा सबसे आखिरी का जो काम था बच्चों वो हमारा ख़त था, जिसका मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था। मैं थोड़ा सा आपको अभी और इसको डिस्क्राइब कर देती हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ आ जाए। उसके बाद हम अपने रिवीजन की तरफ बढ़ेंगे। आप अपनी कॉपी में बहुत अच्छे से साफ़ सुथरे से टाइटल पेज बनाइएगा, अपनी इंडेक्स भी प्रॉपर बनाइएगा। आपकी चेकिंग के लिए काम आ रहा है। बहुत सारी कॉपीज़ ऐसी हैं जो बहुत अच्छी से काम हुए हैं, खुशखती भी हुई है, टाइटल पेज भी बहुत अच्छे बने हैं, और कुछ कॉपीज़ के अंदर इंडेक्स नहीं बनी हुई। तो बच्चों आप लोग इसका भी बहुत ख्याल रखें कि आप अच्छी सी इंडेक्स ज़रूर बनाएं अपनी कॉपी के अंदर, क्योंकि जब आपकी कॉपी की शुरुआत बहुत अच्छी होगी तो आगे टीचर आपका काम देखेंगी तो उन्हें वो भी बहुत अच्छा लगेगा। और सबसे बड़ी बात कि आप अपने टाइटल पेज भी बहुत अच्छे से बनाइएगा, जिसे हम उन्मानी सफ़ा उर्दू में कहते हैं। अब मैं आपको ख़त दिखाती हूँ कि जो हमने ख़त किया था। ख़त बच्चों आपको पता है आधी मुलाकात को ख़त कहा जाता है। ये देखिए ख़त, मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था। इसकी मैं आपको ग्रुप पे कॉपी पेपर भी शेयर कर दूंगी। वालिद साहब को इन्होंने ख़त लिखा है। ख़त हमेशा अच्छे अल्फाजों में लिखा जाता है। सबसे पहले हम इस तरह ब्लैक कलर के पेन से लिखेंगे, हेडिंग डालेंगे ख़त की। उसके बाद नीचे हम इसको सफ़े पे ब्लैक कलर के पेन से लिखेंगे। वालिद साहब के नाम ख़त लिखिए जिसमें इम्तिहान में कामयाबी की इत्तला और नई किताबों के लिए 2000 भेजने की इस्तदा की गई हो। बच्चों इस्तदा कहते हैं गुजारिश करने को, ठीक है। उसके बाद हमने नीचे लिखा कमरा इम्तिहान कराची और 15 जुलाई 2020 जो भी तारीख होगी आप वो लिखिएगा। मेरे प्यारे अब्बू जान अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम लिखने के बाद उसकी नीचे वाली लाइन से आप लिखेंगे आपका ख़त अभी अभी मिला है, आज ही हमारे सालाना इम्तिहान के नतीजे का ऐलान हुआ है। नतीजा कहते हैं बच्चों जो फाइनल एग्ज़ाम का जो अनाउंसमेंट होती है, जो रिज़ल्ट डे होता है, उसे यहाँ हम उर्दू में नतीजा कहते हैं। अल्लाह ताला की मेहरबानी और आपकी दुआ से मैं जमात में अव्वल आई हूँ। अब मुझे नई जमात के लिए कॉपियाँ और किताबें ख़रीदने और फ़ीस अदा करने के लिए 2000 रुपये की ज़रूरत है। बराए मेहरबानी जल्द भिजवा दें। अब्बा जान की खिदमत में सलाम, आपकी प्यारी बेटी शिज़ा। आपको ये ख़त अपनी कॉपी के अंदर बहुत अच्छा सा साफ़ सुथरा सा करना है। ये हमारा मंथ ऑफ जुलाई का आखिरी काम होगा। उसके बाद बच्चों आपको लर्निंग करनी है, आपको ये सारी चीज़ें याद करनी है जो आप अपनी कॉपी में की है। अब हम अपने रिवीजन की तरफ पढ़ते हैं कि हमने मंथ ऑफ जून और जुलाई में अपना क्या काम किया था। आपको मैं आपके ब्लैक बोर्ड पे वो करके बताती हूँ, ठीक है बच्चों। अब हम अपने रिवीजन की तरफ आ जाते हैं बच्चों। नज़म की थी हमने हम आपको पता है हम जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाती है उसे हम कहते हैं। हमने माह जून के स्टार्ट में सबसे पहले की थी नज़म हम। उसकी बुलंद ख़्वानी करने के बाद हमने उसका एक सफ़ा अच्छा सा खुशखती किया था और उसके बाद हमने उसके जुमले बनाए थे। जुमले थे डर, समंदर, शहर, मैदान, गुलाम, दरगुजर और ज़ईफ़। हमने इसके जुमले बनाए थे। जुमले के बाद हमारा सवाल नंबर 2 था वाहिद जमा बनाए थे हमने। वाहिद आपको पता है बच्चों किसी एक चीज़ को वाहिद कहते हैं और एक से ज़्यादा चीज़ हो उसे जमा कहते हैं। हमने जुमले बनाए थे परिंदा, बेटा, टुकड़ा, सितारा, दायरा, चेहरा, शीशा, फरिश्ता और तरीका। उसके बाद बच्चों हमने अपना काम किया था मुज़क्कर मोनिस में हमने बनाए थे खादिम, नवासा, पोता, मुजाहिद, मरीज़, मुलाजिम, मोहतरम, वालिद, फूफा और भांजा। मुज़क्कर मोनिस के बाद हमारा सवाल नंबर 4 था अल्फाज के। हमने ज़िद लिखे थे। अल्फाज उलट जो होती है उसे हम ज़िद कहते हैं, जिसे मुतज़ाद भी कहते हैं। वो हमारा था अच्छाई, असल, अमन, ऊंचा, नीचा, बीमार, पैदल, झूठ, हक, दायां और दुश्मन। उसके बाद बच्चों हमने अपनी इस्म की किस्में की थी जो हमारे किताब के सफ़ा नंबर 9 पर थी। वो हमने उसे अपनी कॉपी में उतारा था। इस्म की किस्में हमने की थी। इस्म किसे कहते हैं?
اسم ایسا کلمہ ہوتا ہے جو کسی شخص، چیز یا جگہ کا نام ہوتا ہے، جیسے بچہ، گڑیا، سمندر۔ اس میں جامد کی تعریف کی تھی ہم نے بچوں، اور اس میں مصدر کی تعریف کی تھی، اس میں مشتق کی تعریف کی تھی ہم نے، اور ہم نے 3 اس میں مشتق لکھے تھے، 3 اس میں جامد لکھے تھے، اور 3 اس میں مصدر لکھے تھے۔ اس کے بعد ہمارا تھا ایک مضمون جس کا نام تھا ہمارا وطن۔ ہمارا وطن ہم نے مضمون کیا تھا جو پاکستان کے بارے میں۔ پاکستان ہمارا پیارا وطن ہے جو 14 اگست 1947 کو وجود میں آیا۔ پاکستان کے بانی قائد اعظم محمد علی جناح تھے۔ ہمارے وطن کے جھنڈے کا رنگ سبز اور سفید ہے۔ سبز رنگ مسلمانوں کا رنگ ہے اور سفید رنگ غیر مسلموں کا۔ مسلمان تعداد میں زیادہ ہیں اور غیر مسلم تھوڑے۔ ہمارے جھنڈے میں چاند اور ستارہ بھی ہے جو ترقی اور روشن خیالی کی علامت ہے۔ مسلمان اور غیر مسلم سب مل جل کر رہتے ہیں، وہ سب وطن کی سلامتی چاہتے ہیں اور پاکستان کے لیے اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہمارا یہاں یہ نظم جو تھی، جو ہمارا فرسٹ اسائنمنٹ تھا، یہ کمپلیٹ ہو گیا تھا۔ اس کے بعد ہم اپنے دوسرے اسائنمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے اپنا سبق پڑھا تھا اطاعت رسول۔ اطاعت رسول آپ کو پتہ ہے اطاعت کہتے ہیں کسی کی فرما برداری کرنے کو۔ یہاں پر ہم نے پورا سبق پڑھا تھا جس میں اللہ تعالیٰ نے بے شمار پیغمبر اور انبیاء بھیجے ہیں جن کو اپنی لوگوں کو اپنا پیغام پہنچایا ہے۔ تو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا کے لیے ہدایت اور رحمت والے نبی بن کر اس دنیا میں آئے ہیں، اور قیامت تک جو ہے انہی کی جو ہم نے ان کے جو بتائی ہوئی باتیں ہیں ان پر ہمیں عمل کرنا ہے۔ اور اطاعت رسول بچوں آپ کو پتہ ہے دراصل اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی تمام احکامات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائے ہیں۔ ہم نے یہاں پر آپ کو سبق پڑھایا تھا اطاعت رسول، اس کی ہم نے آپ کو اچھے سے بلند خوانی کی تھی، اور اس کے بعد ایک صفحہ ہم نے اس کا خوش خطی کیا تھا۔ اس کے بعد بچوں ہم نے اس کے مشکل الفاظ کیے تھے۔ آپ مشکل الفاظ دیکھ لیں اپنی کاپی کے اندر۔ اسوہ حسنہ، حضور کے اخلاق، احکام، حکم یا ارشادات۔ اس کے بعد تھا پیروی۔ پیروی کا مطلب ہوتا ہے نقش قدم پر چلنا۔ منکر، منکر کا مطلب ہوتا ہے منع کرنا یا انکار کرنا۔ اس کے بعد تھا ممبر۔ ممبر کہتے ہیں اونچی جگہ کو۔ ہم نے یہ مشکل الفاظ کیے تھے۔ اس کے بعد بچوں ہم نے اس کے 3 سوال جواب کیے تھے۔ 3 سوال جواب۔ اطاعت رسول کیوں ضروری ہے؟ اطاعت رسول اس لیے ضروری ہے کیونکہ آپ کی اطاعت در حقیقت اللہ تعالیٰ کی ہی اطاعت، رسول کی اطاعت و فرما برداری اور مومن ہونے کے لیے ایک بنیادی شرط ہے۔ دوسرا سوال تھا قرآن مجید میں رسول کی اطاعت کے بارے میں کیا حکم دیا گیا ہے؟ تو قرآن پاک میں رسول کے بارے میں ارشاد ہے کہ ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور حضور کی اطاعت کرو۔ تیسرا سوال ہمارا تھا بچوں ہمارے لیے کس کی زندگی بہترین نمونہ ہے؟ تو اس کا جواب تھا ہمارے لیے رسول اکرم کی زندگی بہترین نمونہ ہے۔ یہ ہمارا کمپلیٹ ہو گیا تھا۔ اس کے بعد ہمارا اگلا جو چیپٹر تھا وہ ہے نعت رسول مقبول۔ اس کے بعد ہمارا سبق تھا نعت۔ نعت آپ کو پتہ ہے اس نظم کو کہا جاتا ہے بچوں جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور توثیق بیان کی جائے، اس نظم کو نعت کہا جاتا ہے۔ ہم نے نعت کو بہت اچھے سے پڑھا تھا، اس کی بلند خوانی کی تھی۔ اس کے بعد ہم نے اس کا ایک صفحہ رائٹنگ کیا تھا۔ رائٹنگ کرنے کے بعد بچوں ہم نے اس کے مشکل الفاظ کیے تھے۔ مشکل الفاظ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ ملجا، ملجے کا مطلب ہوتا ہے جگہ دینے والا۔ ماوا، مایا کا مطلب ہوتا ہے ٹھکانہ۔ مفاسد، برے خیالات رکھنے والا۔ نسخہ کیمیا قرآن پاک کو کہا جاتا ہے۔ مسم خام، مس خام کہتا ہے کچا تانبا جو لوہا ہوتا ہے اسے کہتے ہیں مس خام۔ اس کے بعد ہے بد اندیش۔ بد اندیش کہتے ہیں جس کی سوچ بری ہوتی ہے، بری سوچ رکھنے والا ہوتا ہے اسے کہتے ہیں بد اندیش۔ اس کے بعد ہم نے اس کے سوال جواب کیے تھے۔ پہلا سوال تھا ہمارا رحمت کس نبی کا لقب ہے؟ اس کا جواب تھا رحمت ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب ہے۔ اس کے بعد تھا بچوں یتیموں کا والی کس کو کہا گیا ہے؟ یہاں پر اس کا جواب تھا یتیموں کا والی حضور کو کہا گیا ہے۔ اس کے بعد تیسرا سوال تھا بچوں حرا سے کیا مراد ہے؟ حرا سے مراد غار حرا ہے جہاں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی وحی نازل ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، یہ ہم نے سوال جواب کیے تھے۔ اس کے بعد ہم نے کیے تھے الفاظ کے جملے۔ الفاظ جملے دیکھیے، لقب،
مصیبت، ضعیف، غلام، درگزر اور کندن۔ لقب کا ہم نے جملہ بنایا تھا، میں آپ کو 2-3 جملے بتا دیتی ہوں۔ لقب کا جملہ بنایا تھا رحمت ہمارے پیارے نبی کا لقب ہے۔ اس کے بعد مصیبت میں اللہ سے مدد مانگنی چاہیے۔ تیسرا تھا ہمارا ضعیف، ضعیف کہتے ہیں بوڑھے لوگوں کو، ہمیں ضعیف لوگوں کی مدد کرنی چاہیے۔ اس کے بعد تھا غلام، حضور نے بہت سے غلاموں کو آزاد کرایا۔ درگزر، درگزر کا جملہ ہم نے بنایا تھا ہمیں درگزر سے کام لینا چاہیے۔ اور کندن کا جملہ بنایا تھا ہم نے، مشکل سے گزر کر انسان کندن بنتا ہے، مطلب ایک اچھی دھات ہوتی ہے کندن، اسے ہم کہیں۔ اس کے بعد بچوں ہم نے کیے تھے گرامر کا کام کیا تھا صفحہ نمبر 10، آپ کی کتاب کے اندر دیکھیے صفحہ نمبر 10 ہے گرامر کا کام، اس پہ ہم نے جو کیا تھا وہ اسم معرفہ اور اسم نکرہ کی قسمیں، ہم نے اسم معرفہ اور اسم نکرہ کی قسمیں کی تھی، وہ میں بھی آپ کو بتا دیتی ہوں۔ صفحہ نمبر 10، درختوں پر بڑے پیارے پیارے، اب ہمیں یہاں پر اسم لکھنا تھا، تو نام جسے کہتے ہیں، اسم کہتے ہیں نام کو، تو یہاں پر ہم نے لکھا تھا پھول، ہمارے ڈیش استاد سب لائق اور محنتی ہیں، یہاں پر لکھا تھا ہم نے استاد۔ اس کے بعد تھا دیہات کے لوگ، رہنے والے لوگ زیادہ تر کھیتی باڑی کرتے ہیں، تو اس کے بعد تھا بلی نے ڈیش کو پکڑ لیا، یہاں پہ ہمیں اسم لکھنا تھا، مطلب کوئی نام لکھنا تھا، تو ہم نے یہاں پر لکھا تھا چوہا، چوہے کو۔ اس کے بعد ہم نے اسم کے معنی کے لحاظ سے اسم کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، اسم معرفہ اور اسم نکرہ۔ آپ کو پتہ ہے بچوں، اسم معرفہ جو کسی خاص شخص، چیز یا جگہ کا نام ہو اسے اسم معرفہ کہتے ہیں، جیسے احمد، بانگ درا۔ بانگ درا علامہ اقبال کی ایک مشہور کتاب کا نام ہے جو شاعری کا مجموعہ ہے، اسے کہتے ہیں۔ اس کے بعد لاہور ایک شہر ہے، کوہ ہمالیہ، اسم معرفہ ہیں، جو خاص چیزیں ہوتی ہیں وہ اسم معرفہ کہلاتی ہیں۔ اس کے بعد ہے اسم نکرہ، اسم نکرہ کسی عام چیز کو کہتے ہیں، جیسے کہ لڑکا، بچہ، کتاب، شہر، پہاڑ، کوئی سا بھی ان کے نام نہیں ہے تو وہ اسم نکرہ ہے۔ اگر ان کا کوئی نام آ جاتا ہے، جیسے کوئی ہمالیہ آ گیا تو وہ کیا ہو جائے گا، اسم معرفہ ہو جائے گا، اور اگر نام نہیں ہوگا تو وہ اسم نکرہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم نے کیا تھا اسم معرفہ کسے کہتے ہیں، لاہور، کوہ ہمالیہ، اسم نکرہ کسے کہتے ہیں، کتاب، شہر، ہم نے یہ سب کیا تھا کام اپنا صفحہ نمبر 10 ہم نے اپنی کاپی کے اندر کیا تھا۔ اس کے بعد ہم نے اپنا سبق پڑھا تھا ماحول کی آلودگی۔ ماحول کی آلودگی میں نے آپ کو بتایا تھا ہمارے ارد گرد جو انسانوں کے مسائل میں جس کی وجہ سے اضافہ ہو رہا ہے وہ ہے ہمارے جو زندگی کے اندر جو گندگی ہے، وہ بہت زیادہ جو گاڑیوں کا دھواں ہے، کچرا ہے، جو ہمیں ہی نقصان نہیں پہنچا رہا، انسانی جانوں کو ہی نقصان نہیں پہنچا رہا بچوں، وہ سمندری مخلوق کو اور پودوں کو بھی نقصان پہنچا رہا ہے، اور کرۂ ہوائی کو بھی بہت زیادہ نقصان پہنچا رہا ہے۔ جو ہوا کے اندر جو گندگی ہو جاتی ہے اسے ہم کہتے ہیں ماحول کی آلودگی۔ ہم نے اس کا سبق پڑھا تھا، اس کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا اور بتا دیتی ہوں۔ جب گندگی سے ان مادوں کی مقدار بہت بڑھ جاتی ہے تو پھر قدرت کا یہ نظام ان کو جذب کرنے کی قابل نہیں رہتا۔ یہ جو پودے ہوتے ہیں، یہ جو گندگی ہوتی ہے، ان کو سب چیزوں کو جذب کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کے اندر یہ اس کو جذب کرنے کی پھر جو طاقت ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، تو پھر اس سے کیا ہوتا ہے کہ نقصان پہنچنا شروع ہو جاتا ہے، جو صرف انسانوں کو ہی نہیں، جانوروں کو اور پودوں کو بھی نقصان پہنچا رہا ہوتا ہے۔ کرۂ ہوائی میں جو تبدیلی کو اس کو کہتے ہیں فضائی آلودگی، اور فضائی آلودگی جو ہوتی ہے، جو ہوا میں ہوتی ہے، اس کا سب سے بڑا جو سبب ہوتا ہے بچوں وہ ہوتا ہے کارخانوں، فیکٹریوں اور گاڑیوں سے خارج ہونے والا دھواں اور زہریلی گیسز، جو صرف ہمیں ہی نقصان نہیں پہنچا رہی ہوتی بلکہ وہ نباتات کو بھی نقصان پہنچا رہی ہوتی ہے۔ نباتات کہتے ہیں پودوں کو، درختوں کو، اور بہت زیادہ اس سے گرد و غبار سے بھی آلودہ ہو رہا ہوتا ہے۔ ہم نے یہ سبق پڑھا تھا آپ کا ماحول کی آلودگی۔ ماحول کی آلودگی کا سبق پڑھنے کے بعد ہم نے اس کی اچھی سا ایک صفحہ خوشخطی کیا تھا، اس کے بعد ہم نے اس کے مشکل الفاظ کیے تھے۔ مشکل الفاظ کرنے کے بعد ہم نے اس کے سوالات کیے تھے اپنی کاپی کے اندر۔ ہم نے اس کے 3 سوالات کیے تھے۔ پہلا سوال تھا ماحول کسے کہتے ہیں، کیا کیا چیزیں ہمارے ماحول کا آلودہ کرتی ہیں، تو تیسرا سوال تھا ہمارا ماحول کی آلودگی سے بچنے کے لیے ہمیں کیا تدابیر اختیار کرنی چاہیے۔ اس کے بعد ہم نے کیا تھا خالی جگہ مکمل کیجیے۔ خالی جگہ میں ہم نے کیا تھا، پہلی خالی جگہ میں ہم نے لکھا تھا ماحول، دوسری خالی جگہ میں ہم نے لکھا تھا آلودگی زمین، ہوا اور پانی کو نقصان دہ بنا دیتا ہے،
तीसरी खाली जगह में हमने लिखा था पानी, अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है। उसके बाद नापसंदीदा बुलंद और बेहंगम आवाज़ों को शोर कहते हैं। उसके बाद पांचवी खाली जगह में हमने लिखा था नबी अकरम ने फरमाया है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि सफाई निफ्स ईमान है, मतलब आधा ईमान है हमारा सफाई। हमारा ये चैप्टर माहौल की आलूदगी यहाँ पर ख़त्म होता है। उसके बाद बच्चों हमने अपने किताब का सफ़ा नंबर 21 और 22 अपनी कॉपी में किया था, जो कि ग्रामर का पोर्शन है। उसमें देखिए हमने किया था इसमें नकरा की किस्में, इसमें नकरा की किस्में जो हमने पहले इसमें मारफा और इसमें नकरा पढ़ा था, तो यहाँ पर हमने इसमें नकरा की किस्में पढ़ रहे हैं। इसमें नकरा जो किसी आम शख्स आम चीज़ का हो, इसे इसमें नकरा कहते हैं। हमने इसमें ज़ात के बारे में पढ़ा था, एक जैसी चीज़ों को हम इसमें ज़ात कहते हैं, जैसे किताब, कलम, कॉपी वगैरह। उसके बाद था बच्चों इसमें इस्तिफ़ाम, इसमें इस्तिफ़ाम सवालिया क्यों, क्या, कौन, किसके लिए जो पूछे जा रहे होते हैं वो इसमें इस्तिफ़ाम होते हैं। उसके बाद हमने क्या था इसमें सिर्फ, इसमें सिर्फ किसी की क्वालिटी या खूबी जिसमें हो उसे कहते हैं इसमें सिर्फ, जैसे कि अच्छा, बुरा, कोई शरीफ उस ये या बुरा भी हो तो वो भी इसमें सिर्फ होता है। और उसके बाद हमने एक कॉलम मिलाया था, किताब इसमें नकरा, कहाँ इसमें इस्तिफ़ाम, कलम इसमें ज़ात, अली इसमें मारफा और नेक इसमें सिर्फ, ये हमने मिलाया था। सफ़ा नंबर 21 और 22 हमने अपनी कॉपी के अंदर किया था। उसके बाद हमारा काम यहाँ पे कंप्लीट हो गया। आज जो मैंने आपको ख़त बताया है, इसी तरीके से जो वालिद साहब के नाम जो मैंने आपको ख़त बताया है, इसे आप लिखेंगे अपनी कॉपी के अंदर बहुत अच्छा सा साफ़ सुथरा सा करके, और जिस तरह आपको मैंने बताया है बिल्कुल आप उसी तरीके से लिखिएगा। पहले कमरा इम्तिहान लिखिएगा, सबसे पहले उसकी आप हेडिंग डालेंगे, उसके बाद नीचे कमरा इम्तिहान कराची तारीख डालेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर लिखेंगे मेरे प्यारे अब्बू जान अस्सलामु अलैकुम, आपका ख़त अभी अभी मिला, जिस तरीके से मैंने आपको पूरा ये ख़त बताया है। उसके बाद आप उसको जब आप ख़त्म करेंगे तो यहाँ पर आप लिखेंगे आपकी अब्बा जान की खिदमत में सलाम। और ये ख़त आपको बहुत लंबे और मुश्किल अल्फाज में नहीं लिखना, बहुत साफ़ सुथरा करके लिखना है और बहुत अच्छा सा ये काम करना है आपको। उसके बाद हमारा मंथ और जून और जुलाई ख़त्म हो जाएगा और आप याद करना शुरू कर देंगे, आपके टेस्ट होंगे। अपना काम अपनी कॉपी के अंदर टैली कर लीजिएगा। मैंने आपको ये रिवीजन पूरा आधा इसीलिए बताया है कि आप अपनी कॉपी में देख लें, अगर कोई काम रह गया आपका तो आप देखकर कर सकते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।